السلام علیکم فرینڈز اینڈ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو جیسا کہ آج آپ لوگوں نے ٹائٹل سے دیکھا ہوگا کہ یہ ویڈیو اس بارے میں ہے کہ کس طرح ہم اسنیپ سیڈ پر اپنی پکچر ایڈٹ کر سکیں۔ تو چلو شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم اسنیپ سیڈ پر کلک کریں گے۔ جیسے ہم اسنیپ سیڈ پر کلک کریں گے تو ہمارے سامنے بڑا پلس کا نشان آ جائے گا درمیان میں، ہم اس پر کلک کر دیں گے اور یہاں سے ہم جو چاہیں تو پکچر ہم یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ میں پکچر سلیکٹ کر کے آگے سے شروع کرتا ہوں۔ ہم ٹولز میں جائیں گے، ٹولز میں امیج میں جائیں گے، یہاں پر ہم اس کی برائٹنس اور اس کی کنٹراسٹ، سیچوریشن، ایمبینسی اور یہ چیزیں ہم کریکٹ کریں گے۔ تو سب سے پہلے میں برائٹنس پر آتا ہوں۔ برائٹنس کی مجھے اتنی ضرورت نہیں ہے، بس +3 تک ہی ٹھیک ہے۔ کنٹراسٹ کی مجھے ضرورت نہیں ہے، سیچوریشن کی مجھے +1 تک ہی ضرورت ہے، اور تاکہ زیادہ یہ نہ ہونا، اگر میں اس سے +56 کرتا ہوں تو آکورڈ لگتا ہے، تو اتنی کی ضرورت ہی نہیں ہے، بلکہ -5 ہی اچھا ہے۔ MBS اگر ہم دیکھیں پلس میں اگر جائیں تو اور مائنس میں اگر جائیں، کون سا ٹھیک لگے گا، جو آپ کے حساب سے ٹھیک ہو بس وہی کر دیں۔ میرے حساب مجھے تو ابھی فی الحال تو -39 ہی اچھا لگتا ہے، تو میں -39 کرتا ہوں۔ ہائی لائٹس میں کچھ بھی نہیں ہے، بس اس کا یہ برائٹنس اور یہ شوق ہو جاتے ہیں، مطلب برائٹنس زیادہ تیز ہو جاتی ہے پیچھے بیک گراؤنڈ میں۔ شیڈو میں بھی یہ ہے کہ اگر ہم اسے مائنس میں دیکھے جائیں تو یہ بلیک ہوتا جائے گا، اور جب ہم اسے پلس میں جائیں گے لے کر جائیں گے تو یہ دیکھیے اتنا شوق ہوتا جائے گا۔ تو میں کہتا ہوں کہ -21 پر ہی ٹھیک ہے، تو میں نے -21 پر دیکھے۔ اب جیسے ہم جسٹ اس پر تھوڑا کلک کر دیں گے اور تھوڑا دبا دیں گے اسے، تو یہ ہمیں اصل جو پہلے تھی وہی بتا دے گا، اور جب چھوڑیں گے تو وہی آ جائے گی جو اب ہم نے ایڈیٹنگ کے بعد کر دی ہے۔ تو پھر ہم ٹولز میں جائیں گے، برش میں جائیں گے، اور اگر برش میں ہمیں یہ جو ہے یہ ہم اس لیے یوز کرتے ہیں کہ اگر ہم پکچر جو ہے ایک کسی بندے کی پکچر ایڈٹ کریں تو اس کے منہ کو صاف کرنے کے لیے سیچوریشن جو ہے وہی چیزیں، مطلب اس کو دیکھیں یہ شوق ہوتے جائیں گے، یہ چیزیں شوق ہوتے جائیں گے۔ اور اس کے بعد جو چیز ٹولز میں جائیں گے، اور پھر یہ سلیکٹ جو ہے یہ بھی پکچر میں ایک پکچر ایڈٹ، اس کے ویڈیو کے بعد میں ایک پکچر بھی ایڈٹ کروں گا، اور وہ ویڈیو بھی آپ لوگ دیکھ لیں کہ کس طرح میں پکچر ایڈٹ کرتا ہوں، اور باقی وہ چیزیں ہم اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ تو فی الحال تو میں ایسے عام سے ایک پکچر کو یہ ایڈٹ کر رہا ہوں۔ تو ٹولز میں جائیں گے، ونگیٹ میں جائیں گے، اور جیسے آپ لوگوں کے لیے بہتر ہو بس ویسے ہی کر دیں اس میں، تو میرے لیے -34 ٹھیک ہے۔ اور ٹولز میں اور اس کے علاوہ اور کسی چیز کی ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے اس میں، تو اس کے علاوہ میں اور کچھ نہیں دیتا۔ اور ہاں، اگر ہم یہاں پر کوئی ٹیکسٹ دینا چاہیں تو یہاں سے ہم ٹیکسٹ دے سکتے ہیں، تاکہ جو آپ لوگ کے لحاظ سے اچھا ہو اور آپ لوگ کو خوبصورت دکھے، وہی ٹیکسٹ آپ لوگ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں سلیکٹ کرتا ہوں یہی، اور یہاں پر اگر ہم اسے چینج کرنا چاہتے ہیں تو اس پر ہم ڈبل کلک کریں گے۔ ڈبل کلک کرنے کے بعد ہمارے پاس یہ انٹرفیس آ جائے گا، اور یہاں پر ہم جو چاہیں لکھ سکتے ہیں ADPR، تو اوکے کر دیں۔ یہ دیکھیں، اور ہم اس کو چھوٹا بھی کر سکتے ہیں، اور سائڈ پر اسے آرام سے کہیں ٹھہرا سکتے ہیں۔ اگر ہم کلر کی بات کریں تو ہم کلر بھی اس میں دے سکتے ہیں، جو آپ کا دل چاہے وہی کلر آپ لوگ بھی دے دیں اسے۔ بس یہ ٹھیک ہے، چھوٹا کر دیں۔ تو دیکھیں بھائی، کتنا پہلے پکچر دیکھ لیں کہ کس طرح تھی، اور اب پکچر دیکھیں کہ کیسے ہم نے ایڈٹ کر دی ہے۔ اور اس کے بعد میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا جو ہم مطلب کسی بندے کی اگر پکچر ایڈٹ کریں تو کس طرح ہم اس کو ایڈٹ کر سکیں، اور کون کون سے ٹول ہم اس میں یوز کریں، اور کیسے کیسے ہم اس میں کام کریں، تو وہ سب میں اگلے ویڈیو میں بتا دوں گا۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، لائک ضرور کریں میرے ویڈیو کو، اگر پسند آئی بھی ہے، اگر نہ بھی ہے خیر ہے، لائک کر دیں پلیز، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اسے دیکھ سکیں۔ اس میں آپ لوگ کا ہی فائدہ ہے، اور اگر اس کے بارے میں کوئی بھی چیز آپ لوگ نے پوچھنی ہے تو وہ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو۔